बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज प्रोग्राम में बहुत बड़ी खबर है आपके लिए और ख़ुसूसन खिलाड़ियों के लिए बहुत बड़ी खबर है। पीटीआई के बानी इमरान खान की रिहाई का फैसला आ गया है और उस पर इत्तफाक हो गया है। टाइम फ्रेम भी दे दिया गया है कि इमरान खान कब रिहा होंगे। इस हवाले से मुज़ाकराती कमेटियों का आज अजलास शुरू होने से पहले मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि दूसरा राउंड शुरू होने से पहले पीटीआई को हुकूमत की तरफ से 19 लोगों की रिहाई की सलामी दे दी गई है। इसका मतलब ये हुआ कि अब पीटीआई के ना सिर्फ बानी रिहा होंगे बल्कि यास्मीन राशिद, मियां असलम इकबाल, मुराद सईद और एजाज चौधरी भी रिहा होंगे। इस पर इत्तफाक हो गया है। आज इस्लामाबाद में जो होने वाली जो मुज़ाकराती कमेटियों के अरकान हैं उन्होंने इत्तफाक किया है। टाइम फ्रेम क्या होगा ये मैं आज के प्रोग्राम में आपको बताऊंगा कि क्या मुज़ाकरात हुए और आइंदा दिनों में क्या होने वाला है। इमरान खान की रिहाई का टाइम फ्रेम तय हो गया, ऐलान बाकी है, इस पर आज बात करेंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद में आज पीटीआई और हुकूमत में मुज़ाकरात के 2 राउंड हुए हैं और ये भी इतलात हैं कि तीसरा भी हो सकता है। दूसरा राउंड मुकम्मल हो चुका है और बहुत सारी चीज़ें तय हो गई हैं। सबसे बड़ी बात जो खुशखबरी है पीटीआई के लिए, आपको पता है नाज़रीन कि दूसरा राउंड शुरू होने से पहले, मुज़ाकरात का दूसरा राउंड शुरू होने से पहले पीटीआई के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी और तोहफ़ा हुकूमत की तरफ से दिया गया 19 बंदों का, जो पीटीआई के 9 मई और 26 नवंबर के तो दुकान में 9 मई के जो 19 के करीब जो मुलज़म से मुजरम बने और जिन पर वो साबित हो गया कि या वो 9 मई के अब तो मैं कहूँगा मुजरम हैं और या फिर सहूलतकार हैं या फिर फैसिलिटेटर हैं या फिर जहन साज हैं। हुकूमत ने बर्फ़ पिघली है और अमली तौर पर पिघली है और 19 बंदों की रिहाई का तोहफ़ा दिया गया दूसरा राउंड शुरू होने से पहले। ठीक है जी, ये आपको खबर हम दे रहे हैं कि पीटीआई के लिए, अब इससे मैं कह सकता हूँ कि पीटीआई के लिए, इमरान खान के लिए खुशखबरियों का दौर शुरू हो चुका है। लेकिन बहुत सारे नुकात पर बातचीत हुई और कई को पेंडिंग किया गया और कई पर जो है वो फैसला कर लिया गया। ज़राए का ये दावा है कि आज के इजलास में तल्ख़ कलामी भी हुई और प्यार मोहब्बत भी हुआ और आगे बढ़ने की और एक साथ इकट्ठे चलने की और पींगे बढ़ाने की, एक दूसरे से मोहब्बत करने की और जमहूरियत को और जमहूरी इदारों को मुस्तहकम बनाने पर भी इत्तफाक किया गया। और दबे अल्फाज में ये भी तय किया गया कि जो इस्टेब्लिशमेंट है ये दोनों तरफ चलती है और वक्त के दहारे के साथ चलती है। तो उसका भी मैं आपको एंड पे बताऊंगा कि उस हवाले से भी क्या फ़ैसले हुए। लेकिन ये बताना फ़िलहाल ज़रूरी है कि आज का जो पीटीआई और हुकूमत के मुज़ाकरात थे, इसके बाद जो है आप देखेंगे कि पीटीआई के लिए, इमरान खान के लिए खुशखबरियों के दौर शुरू हो जाएंगे और खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो तय हो चुकी हैं, उनके ऐलानात बाकी हैं। नंबर 1 जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये बताया है कि 19 लोगों को ये सलामी दी गई पीटीआई को मुज़ाकरात की टेबल पर आने के लिए और उसके तोहफ़े के तौर पर कि वो लोग जो मुलज़म से मुजरम बन चुके थे पीटीआई के, उनको रिहाई नसीब हो गई, रिहाई मिल गई। अब सबसे बड़ी जो दूसरी बात ये है कि इस वक्त जो मामला चल रहे हैं उसमें मियां असलम इकबाल की रिहाई जो है वो भी 9 मई के मुलज़म करार दिए गए हैं। यास्मीन राशिद जो साबिक़ वज़ीर सेहत हैं वो भी मुलज़म हैं और मुराद सईद भी मुलज़म हैं और इस तरह के कई लोग जो हैं उनके बारे में भी बहुत सारे फ़ैसले हुए हैं। और ज़राए का ये दावा है कि किसी हद तक ये तय पा चुका है कि उन्हें भी रिहाई मिलेगी वक्त के साथ साथ। और दूसरा सबसे बड़ी बात जो है जो पीटीआई के लिए खुशखबरी है वो इमरान खान के हवाले से है। आज के जो अजलास था उसमें कई चीज़ें जो है वो ज़ेरे गौर आई और उन पर फ़ैसले भी हुए जो महफूज कर लिए गए, जो आने वाले वक्त में सुनाए जाएंगे। सबसे बड़ा फ़ैसला जो है, ज़राए का ये दावा है कि इस पर भी बातचीत हुई कि क्या इमरान खान जो है अगर रिहाई चाहते हैं तो उनको क्यों ना मुल्क से बाहर इलाज के नाम पर भेज दिया जाए, या फिर ये भी एक तरफ से ये भी बात आई कि वो केपीके में चले जाएं और दूसरी ये भी बात आई कि जो बनी गाला है उसको ही वहाँ पे उनको मुंतकिल कर दिया जाए। लेकिन इस पे जो है वो इत्तेफाक नहीं हुआ। पीटीआई की तरफ से जो कहा गया कि इमरान खान को फिलफौर रिहाई दी जाए और पीटीआई की तरफ से ये भी सबसे बड़ा मुतालबा था कि जुडिशल कमीशन बना लिया जाए
اور اس پر بھی اتفاق ہو گیا ہے، جوڈیشل کمیشن بنانے پر بھی بڑی حد تک اتفاق ہو چکا ہے، لیکن اعلان باقی ہے جو آئندہ دنوں میں آپ سنیں گے کہ اعلان ہو گیا ہے۔ آج بھی اعلان ہو سکتا ہے لیکن آئندہ دنوں میں بھی ہو سکتا ہے۔ ایک دور اور ہونا ہے، فائنل راؤنڈ جس کو کہتے ہیں، وہ بھی ہونا ہے۔ لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس وقت تک جن نکات پر اتفاق ہوا ہے وہ سب سے بڑا ایک نکتہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنا لیا جائے اس پر، اور سابق ججوں پہ مشتمل ہونا چاہیے، اور موجودہ بھی ایک آدھا جج جو ہے وہ بھی اس میں شامل اگر کر لیا جائے تو مذائقہ نہ ہوگا۔ اس پہ یہ ہے کہ وہ 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی انکوائری کر لیں اور ہمیشہ کے لیے یہ باب بند ہو جائے۔ اگر وہ مجرم ثابت ہو جائیں تو انہیں سزائیں دی جائیں، اگر وہ بے گناہ ہیں تو انہیں رہائی مل جائے، اور ان پر لگا ہوا جو کالا دبا ہے، جو سیاہ ترین داغ ہے، وہ بھی مٹ جائے۔ اب اس سے میں نے آپ کو بعد میں بتانا ہے کہ ٹائم فریم کیا طے پایا ہے، لیکن اس سے پہلے میں نے آپ کو بتانا ہے کہ جو مسلم لیگ کے اصل جن کا ووٹ بینک ہے ان کا نام ہے میاں نواز شریف، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ نواز شریف چاہتے ہیں اور ہر حال میں چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں، اور بھی کئی قوتیں چاہتی ہیں کہ مذاکرات ہوں، چونکہ وہی بات آ گئی نا کہ جب نواز شریف جیل میں تھے تو عمران خان کو جو اہم حلقے ہیں یہ کہہ رہے تھے کہ جو قومی لیڈر ہے یا بڑا لیڈر ہے اس کو زیادہ تو دیر تک جیل میں نہیں رکھا جا سکتا، تو وہی ہوا، اور آہستہ آہستہ پھر نواز شریف صاحب جو تھے ان کے پلیٹلیٹ کم ہوئے، اور پھر وہی ہوا کہ وہ ملک سے باہر چلے گئے علاج کے لیے۔ تو اب ضد عمران خان کی ضد پہ اڑے ہوئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو ان کا سب سے بڑا جو مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ فارم 45 اور 47 کی پیداوار حکومت کو گھر بھیجا جائے اور نئے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے، اور ان کا یہ بھی معاملہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اور تمام ادارے جو ہیں وہ اپنے اپنے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے کام کریں، اور جو بھی قانونی دائرہ کار ہے ان کا اور آئین نے جو متعین کیا ہے رول اس میں رہتے ہوئے کام کریں، یہ بھی ان کا مطالبہ ہے ایک۔ اور ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ نواز شریف بھی یہی چاہتے ہیں، چونکہ شروع میں ان کا بیانیہ یہی تھا کہ ووٹ کو عزت دو جو نہ مل سکی، تو نواز شریف بھی پیچھے ڈنڈا لے کے چڑھے ہوئے ہیں شہباز شریف کے پیچھے اور اپنی پوری پارٹی کے پیچھے کہ یہ ہو جانا چاہیے کہ ووٹ کو عزت مل جانی چاہیے جو نہیں مل رہی۔ اب نواز شریف باہر گئے تھے، اب عمران خان کو بھی بہت سارے جو لوگ ہیں وہ اس بات پر اتفاق کر رہے ہیں کہ عمران خان بھی ملک سے باہر چلے جائیں، چونکہ وہ بھی بیمار ہیں، یا ذہنی بیمار نہیں تو جسمانی بیمار ہوں گے، اگر جسمانی بیمار نہیں تو ذہنی ہوں گے، لہذا یہ بہت سارے نکات جو ہے وہ اس پر بہت سارے فیصلے ہو چکے ہیں جو آئندہ دنوں آپ تک پہنچیں گے، لیکن برف پگھل چکی ہے، برف تو نہیں کہوں گا، پورا برف کا بلاک جو ہے وہ پگھل چکا ہے، اور آج آپ نے دیکھا کہ 19 لوگوں کی جو پی ٹی آئی کے مجرم تھے ان کی رہائی انتخاب جو مذاکرات ہو رہے تھے اس کا دوسرا دور شروع ہونے سے پہلے۔ اب جو ہے وہ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ٹائم فریم طے ہو گیا ہے، لیکن اس کے لیے ایک اور مذاکرات ہوں گے، اور عمران خان سے کچھ لوگ ملنے بھی جائیں گے جیل میں، اور پھر جو ہے نا اس پہ ٹائم فریم دیتے ہوئے اس پہ جو ہے نا وہ حکومت اپنے اوپر بھی نہیں لینا چاہتی، اور کبھی امکان یہ ہے کہ عدالتوں کی طرف سے انہیں جو ہے رہائی دلائی جائے گی اور پھر وہ رہا ہوں گے۔ لیکن ایک خبر میں جانے سے پہلے آپ کو دے دوں کہ یہ طے ہو گیا ہے کہ عمران خان کو اب جیل میں نہیں رہنا، انہیں باہر آنا ہے، اور ان کے ساتھی جو اندر جو ہے وہ بند ہیں ان کو بھی باہر آنا ہے۔ اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ یہ بھی ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلائی جائے، کیونکہ ہر بندہ یہاں پہ اپنی سکن سیف چاہتا ہے اور اپنی پارٹی سیف چاہتا ہے اور اپنا فیس سیونگ چاہتا ہے، تو لہٰذا کچھ اس طرح کی جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ طے ہونے کے قریب پہنچ چکے ہیں، اور بہت سارے نکات طے ہو چکے ہیں۔ خوشخبریاں پی ٹی آئی کی جیسا میں نے عرض کیا کہ آنا شروع ہو چکی ہیں۔ اب باری ہے اعجاز چودھری جو ہیں سینیٹر، وہ بھی بند ہیں، ان کو بھی باہر آنا ہے۔ اس کے بعد میاں اسلم اقبال نے اپنے وہ توڑنا ہے سارا کچھ، انہوں نے بھی باہر آنا ہے۔ اس طرح دیگر جو مراد سعید روپوش ہیں ان کو بھی باہر آنا ہے، انہوں نے بھی باہر آنا ہے۔ اس طرح یاسمین راشد نے باہر آنا ہے، اور سب سے اینڈ پہ جو ہے عمران خان باہر آئیں گے۔ اس کا ٹائم فریم جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ سامنے آنا باقی ہے، لیکن ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ طے ہو گیا کہ عمران کی رہائی لکیر پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے،
اور وہ ضرور رہا ہوں گے. اس کے لیے انہیں ٹائم فریم آج نہیں تو کل جو ہے وہ دینا ہی ہوگا. اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت اللہ نے کے بعد.